अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। सबसे पहली बात हम आप सब लोगों को क्लियर कर दे, आज की इस वीडियो में हम आपको घर में गरीबी यानी कि मोहताजी तंगदस्ती यानी कि 42 निशानियां बताने वाले हैं। ये जो 42 निशानियां हमने अभी तक किसी भी वीडियो में आप लोगों को नहीं बताई है और पूरे यूट्यूब पर आपने अभी तक इन निशानियों के बारे में नहीं सुना होगा। बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद आलिम साहब ने ये तमाम निशानियां लिख कर दी है। ये 42 निशानियां वो है, अगर आप लोग इनमें से एक भी गलती करते हैं तो आप लोगों के घर में गरीबी यानी कि मोहताजी तंगदस्ती आ जाएगी। आप लोग हमेशा परेशान रहते हैं, आपके कारोबार में बरकत नहीं होती है, आप लोगों के घर में पैसा नहीं रुकता है और आप लोग ये सोचते हैं कि पता नहीं हमसे कौन सी गलती हो रही है जिसकी वजह से हमारे घर और कारोबार में बरकत नहीं है। हम आप लोगों को बताते हैं, आप लोग चेक कर लीजिए। इन 42 कामों में से एक भी काम आप लोग करते हैं तो आज ही अल्लाह पाक से तौबा कर लीजिए, क्योंकि यही वो काम है जिनकी वजह से इंसान पूरी तरीके से बर्बाद हो जाता है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन हम लोग इनका ध्यान नहीं रखते हैं और हम लोग जाने अनजाने में ये गलतियाँ कर देते हैं। तो आप लोग आगे से ख्याल रखना, हम आप लोगों को एक एक करके 42 निशानियाँ बता देते हैं। वैसे वीडियो लंबा हो जाएगा, हम डिटेल नहीं समझा पाएंगे, लेकिन मेन पॉइंट हम आपको बता देते हैं। आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला ज़रूर बढ़ाइए। आइए दोस्तों, अब हम लोग जान लेते हैं कि घर में गरीबी आने की 42 निशानियाँ कौन कौन सी है। नंबर 1, गुनाहों में मुब्तला रहना, यानी कि हर वक्त गुनाह करना। जो इंसान भी हर वक्त गुनाह करता है, नापाक रहता है, तो उसके घर में कभी भी बरकत नहीं होती है और यही वजह है उसके घर में गरीबी आने की। नंबर 2, झूठ बोलना। आप लोग अगर झूठ बोलते हैं तो आपके घर में कभी भी बरकत नहीं होगी। नंबर 3, झूठी कसम खाना। पहली बात तो कसम नहीं खानी चाहिए और जो लोग झूठी कस्में खाते हैं वो लोग कभी भी कामयाब नहीं हो पाते हैं और उनके घर में नहुसत आ जाती है। नंबर 4, बरहना यानी नंगे होकर पेशाब करना। अक्सर हम लोग ये गलतियां कर देते हैं, जब हम लोग नहाने के लिए जाते हैं तो पूरे कपड़े उतार कर बाथरूम में ही पेशाब कर देते हैं। ये गलती इंसान को बर्बाद कर देती है और अल्लाह ताला को ये चीज़ पसंद नहीं है। नंबर 5, रात को झाड़ू लगाना। हम आप लोगों को पहले भी बता चुके हैं, समझा चुके हैं, रात आराम के लिए है और दीन काम करने के लिए, तो झाड़ू हमेशा फजर की नमाज अदा कर लेने के बाद लगा लेनी चाहिए। नंबर 6, बगैर मुंह हाथ पैर धोए खाना खाना, यानी कि नापाकी की हालत में खाना खाना। अक्सर लोग खाना खाने बैठते हैं और वो हाथ नहीं धोते हैं। ये हमारे जिस्म में बीमारियां भी लाता है और ये चीज़ अल्लाह ताला को बिल्कुल पसंद नहीं है। नंबर 7, पैजामा या दामन के आंचल से मुंह को पोंछना। कभी कभी हम ऐसी जगह पर फंस जाते हैं और अपना मुंह धोते हैं और हम लोगों के पास रुमाल वगैरह नहीं होता है, तो हम लोग अपने दामन से मुंह को पोंछ लेते हैं। ऐसा करना आप लोगों के घर में गरीबी आने की एक बहुत बड़ी निशानी है। नंबर 8, हद से ज़्यादा सोना। नींद आप लोग उतनी ही लीजिए, इशा की नमाज के बाद सो जाइए और फजर की अजान से पहले उठ जाइए। इससे ज़्यादा सोना आप लोगों के घर में नहुसत ला सकता है। नंबर 9, फ़कीर से रोटी के टुकड़े खरीदना। नंबर 10, खड़े होकर बालों में मांग निकालना या खड़े होकर बालों का बांधना। आजकल तो घरों में शीशे इस तरीके से लगाए जाते हैं, शीशे यानी कि आईने की बात कर रहे हैं, कि इंसान उसके सामने खड़े होकर अपनी मांग को काटता है, जबकि आप लोग ये नहीं जानते कि ये आपके घर में नहुसत लाता है। नंबर 11, टूटा हुआ कंगा या कंघी का इस्तेमाल करना। बिना मजबूरी के आप लोग ऐसा ना करें। नंबर 12, माँ बाप को नाम लेकर पुकारना। अक्सर बदतमीज औलाद ऐसा करती है और जो लोग ऐसा करते हैं वो कभी भी कामयाब नहीं होते हैं। नंबर 13, बुजुर्गों के आगे चलना या उनकी बातें ना मानना। अक्सर हम लोग कोई बड़ा फैसला करते हैं तो हम लोग अपने बुजुर्गों से राय मशवरा नहीं करते हैं, इसी वजह से हम लोग आगे चलकर नुकसान उठाते हैं। नंबर 14, दरवाजे की दहलीज पर हमेशा बैठे रहना। आप लोग अपने दरवाजे पर बैठने की आदत हरगिज ना बनाएं। नंबर 15, घर में मकड़ी के जाले साफ ना करना। अक्सर हम लोग अपने घर में 15-15, 20-20 दिन तक हम लोग मकड़ी के जालों को साफ नहीं करते हैं और करते भी है तो रात के वक्त में वक्त निकाल कर करते हैं। किसी भी बेजुबान का घर रात में मत उजाड़ना, तो आप लोग मकड़ी के जाले दिन में और जितना हो सके साफ करें। नंबर 16, जुओं को जिंदा छोड़ देना। आजकल तो जुए किसी के भी सर में नहीं है, लेकिन अगर निकलते हैं तो उनको जिंदा मत छोड़ना, मार देना। नंबर 17, नमाज में सुस्ती करना। ये चीज़ तो आजकल आम हो गई है और हर इंसान के साथ ये चीज़ नज़र आती है। ये सबसे बड़ी वजह है आप लोगों के घर में बर्बादी आने की।
آپ لوگ نمازوں کی پابندی کریں اور وقت پر نماز ادا کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی میں دن دگنی رات چوگنی کامیابی آئے گی۔ نمبر 18، بنا مجبوری کے پھٹے ہوئے کپڑے پہننا۔ مجبوری ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن جتنا جلدی ہو سکے پھٹے ہوئے کپڑوں کو جلدی سلوا لے۔ نمبر 19، صبح کے وقت سورج نکلتے وقت تک سونا۔ آپ تمام لوگ اچھے سے جانتے ہیں رزق کے فرشتے فجر کی اذان کے وقت آتے ہیں، تو اگر آپ لوگ اس وقت سو رہے ہوں گے تو آپ لوگوں کو رزق کہاں سے ملے گا؟ اب جب رزق ہی آپ لوگوں کو نہیں ملے گا تو آپ کے گھر میں محتاجی اور غریبی نہیں آئے گی تو پھر کیا آئے گا؟ نمبر 20، کھانے کے بعد جھوٹے برتن رکھ دینا۔ اکثر ہم لوگ شام کو کھانا کھاتے ہیں اور اپنی پلیٹس کو اسی طریقے سے ہم لوگ کچن میں رکھ دیتے ہیں کہ چھوڑو صبح کو دھو لیں گے، لیکن آپ لوگ نہیں جانتے یہ بہت گندی عادت ہے اور اس سے آپ لوگوں کے گھر میں غریبی آتی ہے۔ نمبر 21، پینے کا پانی ننگا رکھنا۔ آپ لوگ کبھی بھی گلاس میں پانی رکھنے کے بعد پانی کو ننگا مت رکھنا، ورنہ آپ لوگ غریبی کے شکار ہو جائیں گے۔ نمبر 22، عالموں سے لڑنا۔ جو ہمارے علماء ہیں، جو ہمارے حافظ صاحب ہے، امام صاحب ہے، ان سے اگر آپ لوگ لڑائی رکھتے ہیں، دل میں بیر رکھتے ہیں، یہ بات آپ لوگوں کو برباد کر سکتی ہے۔ عالموں کی ہمیشہ عزت کرے کیونکہ علماء ہمارے سر کے تاج ہے۔ نمبر 23، میت کے قریب بیٹھ کر کھانا کھانا۔ میت یا تیزے کا کھانا بھی نہیں کھانا چاہیے، اور یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ میت کے پاس بیٹھ کر کھانا کھانا۔ جو انسان بھی ایسی غلطی کرتا ہے اس کے گھر میں محتاجی آ جاتی ہے۔ نمبر 24، میت کے پیچھے ہنسنا۔ جب ہم لوگ جنازہ لے کر جاتے ہیں تو اس کے پیچھے باتوں میں مشغول رہتے ہیں اور دنیاوی باتوں میں ہم لوگ لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ کچھ باتیں ایسی بھی آ جاتی ہے لوگ جس سے ہنستے ہیں، جبکہ یہ گناہ کبیرہ بھی ہے اور آپ لوگوں کے گھر میں نحوست لانے کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ میت سامنے جا رہی ہے، کلام الہی کا ذکر کرے، دنیاوی باتوں سے بچے۔ نمبر 25، چراغ کو پھونک کر بجھانا۔ یہ بھی ایک وجہ ہے آپ لوگوں کے گھر میں غریبی آنے کی۔ چراغ کو ہمیشہ ہاتھ کی ہوا سے بجھائے، نہ کہ منہ کی ہوا سے۔ نمبر 26، بازار میں سب سے پہلے جانا اور سب سے بعد میں آنا۔ نمبر 27، اولاد کو گالی دینا یا اولاد کو کوسنا۔ جو ماں باپ ایسا کرتے ہیں وہ کبھی بھی خوش نہیں رہتے ہیں۔ آپ کے اولاد جیسی بھی ہے لیکن کبھی اس کو گالی مت دو اور نہ ہی کوسو، بلکہ آپ کے اولاد بگڑی ہوئی ہے تو اس کی ہدایت کے لیے دعا کرو۔ نمبر 28، جب بھی ہمارے گھر فقیر مانگنے آتا ہے تو ہم لوگ 10 یا 5 روپے کے لیے ہم اس سے جھگڑا کرتے ہیں۔ ارے اگر وہ پریشان نہیں ہوتا تو آپ کے گھر پر کیوں آتا؟ ایک تو وہ پہلے سے ہی پریشان ہے اور آپ اسے ذلیل کر رہے ہو۔ یہ چیز اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے۔ نمبر 29، پاجامہ شلوار یا پینٹ میں پہلے الٹا پیر یعنی بایاں پیر ڈالنا۔ کبھی آپ نے پاجامہ شلوار یا پینٹ پہنتے وقت یہ سوچا ہے کہ ہم لوگ سیدھا پیر پہلے ڈال رہے ہیں یا بایاں پیر پہلے ڈال رہے ہیں؟ یہ غلطی ہم سے جانے انجانے میں ہوتی ہے اور آپ لوگ نہیں جانتے، یہ آپ لوگوں کے گھر میں نحوست لاتی ہے، تو آپ لوگ سنت طریقے سے کپڑے پہنے۔ نمبر 30، گھر میں گندگی رکھنا۔ گھر کو ہمیشہ صاف ستھرا رکھا کرو، گندے گھروں میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں، اس چیز کا آپ لوگ خیال رکھیں۔ نمبر 31، صبح کو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا نام لیے بغیر دنیاوی کاموں میں مبتلا ہو جانا۔ تو صبح کو جب بھی آپ اٹھے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے نام سے اپنے دین کی شروعات کرے، انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ نمبر 32، مغرب اور عشاء کے بیچ سونا۔ مغرب کی نماز کے بعد اور عشاء کی اذان سے پہلے کبھی مت سونا، یہ آپ لوگوں کے گھر میں غریبی لانے کی ایک وجہ بن سکتی ہے۔ نمبر 33، گانے باجے میں دل لگانا۔ آج کل لوگ ہیڈ فون لگا لیتے ہیں اور سوچتے ہی نہیں ہے کہ ہم کون سی دنیا میں ہیں، ہمیں کب مرنا ہے اور قبر میں ہمارا کیا حال ہونا ہے، نہ جانے انسان کون سی غفلت کی دنیا میں جی رہا ہے۔ نمبر 34، اپنے رشتہ داروں سے بنا وجہ تعلق ختم کرنا۔ آج کل ذرا سی بات پر لوگ رشتہ داریاں ختم کر دیتے ہیں، لیکن آپ لوگ یہ نہیں جانتے ہیں یہ بات اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کے رشتہ دار تھوڑے خراب بھی ہے تو آپ لوگ صبر کریں اور اپنے تعلقات کو بنائے رکھیں۔ نمبر 35، بنا مطلب کے سوال کرنا۔ اکثر جب 4-5 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں تو وہاں پر لوگ بنا مطلب کے سوال اٹھا دیتے ہیں، ایسا کرنا اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ نمبر 36، اپنی عبادت پر گھمنڈ کرنا۔ اگر آپ لوگ 5 وقتہ نمازی ہے، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں تو آپ لوگ اپنے دل میں یہ گھمنڈ نہ رکھے کہ آپ لوگ سب سے اچھی عبادت کرنے والے ہیں۔ تکبر مت کرنا ورنہ عبادت کسی کام کی نہیں رہے گی۔ نمبر 37، امانت میں خیانت کرنا۔
نمبر 38، اندھیرے میں کھانا کھانا۔ آپ لوگ اچھے سے جانتے ہیں اندھیرے میں کھانا کھانا شیطان کا کام ہے، تو اس چیز سے بچے۔ نمبر 39، قرآن پاک کو بنا وضو کیے ہاتھ لگانا، ایسا ہرگز مت کرنا، اور ایسا کرنے کی سوچنا بھی مت، ورنہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ آپ کہاں تھے کہاں پہنچ جائیں گے۔ نمبر 40، کسی کے دروازے یا راستے میں پیشاب کرنا یا پھر کسی پیڑ کے نیچے پیشاب کرنا، ایسا کبھی نہیں کرنا۔ راستے میں، دروازے کے آگے، پیڑ کے نیچے، ہو سکتا ہے کوئی پاک سایہ ہو اور آپ لوگ وہاں پر پیشاب کر کے اپنے اوپر مصیبت موڑ لے۔ نمبر 41، ننگے سر کھانا کھانا۔ کھانے کو ہمیشہ تمیز سے، طریقے سے اور سنت طریقے سے کھائے۔ کھانے کی عزت کرو، تبھی اللہ تعالیٰ آپ کو اور رزق عطا فرمائے گا۔ نمبر 42، عورتوں کا پردہ نہ کرنا۔ جو عورتیں پردہ نہیں کرتی اس گھر میں اللہ کے رحمت کے فرشتے کبھی نہیں آتے اور اس گھر میں رزق روک دیا جاتا ہے۔ تو جو بھی ہماری بہنیں پردہ نہیں کرتی وہ توبہ کر لے اور پردہ کرنا شروع کر دے۔ انشاءاللہ تعالی آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو 42 نشانیاں بتائی ہے۔ اگر آپ ان میں سے ایک بھی غلطی کرتے ہیں تو سدھر جائیے، اللہ تعالیٰ سے معافی کی طلب کیجیے۔ اللہ رحیم و کریم ہے، آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا انشاءاللہ۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنے قریبی دوستوں میں ضرور پہنچائیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اللہ